আলহামদুলিল্লাহ والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعارف کتب شیخ الاسلام سیریز میں آپ کا خیر مقدم ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم گفتگو کریں گے شیخ الاسلام کی ایک مایہ ناز تالیف حدیث شریف میں جس کا نام ہے المنہاج السوی من الحدیث النبوی شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی یہ تالیف عالمی سطح پر بہت زیادہ مقبول ہوئی اور بہت زیادہ یعنی آپ اسلامی کتب میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بر صغیر کے اندر اور اردو دنیا کے اندر اور بہت سے انگریزی قارئین میں بھی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتب میں سے ایک کتاب یہ ہو چکی ہے اسلامیات میں اور حدیث شریف کے فن میں۔ یہ کتاب میں ابتدائی طور پر دو فہرست دیے گئے ہیں، میں مختصراً اس کا خاکہ میں پیش کرتا ہوں کہ اس میں ابتدا میں دو فہرست دیے گئے ہیں، ایک اجمالی فہرست ہے اور ایک تفصیلی فہرست ہے۔ دو فہرستوں کے علاوہ اس کے اندر تین تقدیمات اور مقدمات ہے، تین مقدمات اس کے اندر ہے، 16 ابواب 16 چیپٹرس اس کے اندر ہیں اور 16 ابواب چیپٹرس ہے اور 90 فصلیں ہیں اس کے اندر، سیکشنز ہے اور 1100 احادیث شریفہ ہے اور آخر میں پھر مصادر التخریج ہے یعنی کن کتب سے یہ احادیث شریفہ لیے گئے ہیں ان کے حوالے۔ تو اجمالی فہرست ہے، دو فہرست اس میں دیے گئے ہیں، ایک اجمالی فہرست ہے یعنی بالکل صرف چیپٹرز کے عنوان کے اعتبار سے، اور دوسری جو ہیں وہ تفصیلی فہرست ہیں اور اس کے اندر اب چیپٹرز کے علاوہ فصلوں کے نام بھی اس کے اندر دیے گئے ہیں، جو 90 فصلیں ہم بتائے ہیں اس کی تفصیلات بھی اس کے اندر ہے۔ سب سے پہلے مقدمات ہے۔ ویسے یہ جو کتاب ہم پیش کرنے جا رہے ہیں، جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ کتاب زبان انگریزی میں بھی اویلیبل ہے، المنہاج السوی انگریزی میں بھی آ چکی ہے، ہندی کا اس کا ورژن بھی آ چکا ہے اور یہ ہمارے ہاتھ میں ابھی اس کی اردو ورژن بھی ہمارے ہاتھ میں ہے اور یہ ہندوستان پاکستان میں یکساں یہ کتابیں اردو، انگلش اور ہندی تینوں زبانوں میں اویلیبل ہے، مزید زبانوں میں بھی اس کا کام چل رہا ہے۔ آئیے ایک نظر اس کے اوپر دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کے اندر ہے تقدیمات العلماء، جیسے کہ ہم بتائیں کہ فہرست ہیں، فہرست کے فوراً بعد اس کے اندر تقدیمات العلماء ہے، یعنی دنیا میں جو سب سے بڑے علماء مانے جاتے ہیں ان کے تقدیمات، خصوصاً جامع اظہر کے جو شیخ الازہر ہے، جن کو الشیخ الاکبر کہا جاتا ہے، الامام الاکبر کہا جاتا ہے، جامع اظہر مصر، سنے ہیں آپ، دنیا کا سب سے بڑا اسلامی علوم کا ادارہ ہے، سب سے بڑا اسلامی جامعہ اور یونیورسٹی ہے، اس کے جو چانسلر ہے اور اس کے جو شیخ الازہر ہیں الامام الاکبر دکتور محمد سید طنطاوی، ان کا اس کے اوپر تقدیم لکھا، یعنی اس کتاب کے بارے میں انہوں نے اپنے اچھی رائے پیش کی ہے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد۔ مزید امام الاکبر کے بعد دکتور علی جمعہ، جو دنیا کے سب سے بڑے مفتی مانے جاتے ہیں، جس وقت یہ کتاب تالیف ہوئی اور ان کے پاس پیش ہوئی اس وقت ہے، ابھی تو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، دکتور شیخ علی جمعہ مفتی الدیار المصریہ، مصر کے دارالافتاء جو دنیا کا سب سے بڑا دارالافتاء ہے، جامع اظہر ہی کا دارالافتاء ہے، اس کے یہ صدر مفتی ہیں، ان کی بھی تقدیم ہے۔ پھر فضیلت الشیخ اور استاد الدکتور احمد عمر الہاشم یہ وائس چانسلر ہیں جامع اظہر کے، انہوں نے اب اس کے اوپر تقدیم لکھا ہے۔ فضیلت الشیخ اسعد محمد سعید الساغر جی، جو ملک شام کے حنفی علماء کے مفتی ہیں، ان کے تقدیم اس کے اوپر ہے۔ تو ان علماء کرام نے اس کتاب کو پڑھا ہے، اس کی تصدیق کی ہے، توثیق کی ہے اور تعریف کی ہے، یہ ہمارے لیے کافی ہے۔ پھر اس کے بعد علماء کی تقدیمات کے بعد دوسرا حصہ آتا ہے اس کے اندر، مختصر الجواہر الباہرہ فی الاسانید الطاہرہ، یہ علماء کا سیکشن ہے، اس لیے اس کو ترجمہ نہیں کیا گیا۔ ابتدا میں جو علماء کرام کے تقدیمات ہے اس کو عربی میں بھی وہ لکھے ہوئے ہیں، ساتھ میں اردو میں ترجمہ بھی ہے، لیکن مختصر الجواہر الباہرہ یہ کیا ہے، یہ چین ہے، یعنی شیخ الاسلام علامہ طاہر القادری صاحب نے حدیث کن سے لی ہے، ان کے استاد کون تھے حدیث میں، ان کے استاد کون تھے حدیث میں، اس طرح سے جو چین بنتی ہے
وہ جا کر اکابر ائمہ، صحابہ، تابعین، ائمہ حدیث اور بزرگان دین سے ملتی ہے، اور پھر وہ چین کنٹینیو ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتی ہے. اس کو سند حدیث کہتے ہیں. تو یہ جو اسانید ہے، سند کی جمع اسانید، یہ اسانید جو ہے، یہ پاکیزہ اسانید کا تسلسل ہے. اس کو استبراکن شیخ الاسلام نے اس کتاب کے آغاز میں نقل کیا ہے، اور اس میں شروعات کی ہے کہ شیخ الاسلام سے لے کر شیخ الاسلام کی سند حدیث امام اعظم سے کیسا متصل ہوتی ہے، امام اعظم ابو حنیفہ، پھر امام مالک، پھر امام شافعی، پھر امام احمد بن حنبل، پھر امام بخاری تک، پھر امام مسلم تک، پھر چاروں ائمہ، ابو داؤد، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ، یہ چاروں ائمہ تک آپ کی سند کیسے پہنچتی ہے. حضرت امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ، پیرانے پیر سیدنا الغوث الاعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک شیخ الاسلام کی سند کس طرح سے پہنچتی ہے. شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک آپ کی سند کیسے پہنچتی ہے. تو اسانید کو اس کے اندر ذکر کیا گیا ہے. اور اس کے بعد الخطبۃ السدیدہ فی اصول الحدیث و فروع العقیدہ، یہ ایک خطبہ ہے تقریباً 50-55 صفحات کا، 50-55 پیجز کا یہ ایک خطبہ ہے، ایک کتیب ہے یہ. اس کے اندر اصول الحدیث کو بیان کیا گیا. ایک طالب علم جو علم الحدیث کی طرف آگے بڑھتا ہے، اس کو صحیح کسے کہتے ہیں، ضعیف کسے کہتے ہیں، حسن کسے کہتے ہیں، معضل کون سا ہوتا ہے، مدلس کون سا ہوتا ہے، حدیث کی کیٹیگریز ہوتے ہیں، سند کے اعتبار سے اور متن کے اعتبار سے مختلف درجے بنتے ہیں احادیث کے. جو باضابطہ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، جو حدیث شریف کے فن کو اسٹڈی کرتا ہے، اس کو یہ بیسک اصول جاننا، کم از کم بیسک جاننا ضروری ہوتا ہے. شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے ایک حیرت انگیز انداز میں، ایک نہایت ہی عجیب طریقے سے یہ خطبہ تیار کیا ہے، جس پر اکابر علماء نے پڑھا بھی ہے اور اس پر حیرت کا بھی اظہار کیا ہے کہ عجیب ڈھنگ سے شیخ الاسلام نے اس کو بیان کیا ہے. اب تک کسی نے اس طرح سے اس کو بیان نہیں کیا تھا. جو حدیث شریف کی قسمیں اسلام، ایمان اور احسان کے درجات میں بٹھا کر انہوں نے بتایا، ایمان، اسلام اور احسان کے درجات میں انہوں نے بٹھا کر بتایا. یہ انتہائی باکمال طریقہ ہے. اصول الحدیث بھی بیسک بیان کیے ہیں، اور فروع العقیدہ، عقیدے کے بعض تفصیلات جو طالب علم نے، علم الحدیث کے طالب علم کو ضرورت رہتی ہے، اس کے اندر بیان کیا گیا ہے. اور یہ بھی کیونکہ چیپٹر علماء سے ریلیٹڈ ہے، اس لیے یہ 50 پیجز بھی مکمل عربی زبان میں ہے، اس کا ترجمہ نہیں کیا گیا. دو، ایک اسانید کا چیپٹر ہے اور ایک خطبہ کا، ان دونوں کو ترجمہ نہیں کیا گیا، کیونکہ یہ چیپٹر ہی علماء کے لیے ہے. جو اہل علم نہیں ہیں، عام لوگ ہیں، وہ بلا وجہ اس کو پڑھیں گے تو پریشان ہوں گے، اس لیے اس کو ترجمہ ہی نہیں کیا گیا، اس کو عربی میں رکھا گیا. اس کے بعد ابواب شروع ہوتے ہیں، 16 باب، جیسے کہ ہم نے بتایا کہ اس کتاب کے اندر 16 باب ہے، یعنی 16 چیپٹرس ہے، اور 90 اس کے اندر فصول ہے، یعنی 90 اس میں 90 سیکشنس ہے اس کے اندر. سب سے پہلا چیپٹر آتا ہے ایمان، اسلام اور احسان، جس میں ایمان، اسلام، احسان، پھر اس کے بعد علامات کفر و نفاق اس کے اندر بیان کیے گئے. چیپٹر نمبر 2 جو وقت کی انتہائی ضرورت ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ شیخ الاسلام کی یہ جو تألیف ہے، اس کے اندر کمال یہ ہے کہ ابواب کی ترتیب اور اس کا جو ہیڈنگ قائم کی گئی ہے، یہ کمال ہے. یہ ہوا یہ کہ بخاری شریف اور مسلم شریف اور ترمذی شریف اس زمانے میں، یعنی تھرڈ سنچری میں، ہجرت کے بعد سے تھرڈ سنچری میں، جو محدثین اور ائمہ نے جس ڈھب پر ابواب باندھا، فقہی موضوعات کے ابواب کہتے ہیں، چیپٹرز کو فقہی موضوعات اور سبجیکٹ وائز ہیڈنگ بنا دینا، وہ جو انہوں نے بنا دیا تھا ابتدائی زمانہ میں، 19-20 فرق کے ساتھ، اس زمانے سے لے کے آج تک جو بھی محدث نئی کتاب لکھتا ہے، نئی ترتیب دیتا ہے، عنوانات اسی طرح کے قائم ہوتے، عنوانات میں کوئی فرق نہیں آتا. شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے زمانے کے حالات کو غور کرتے ہوئے کہ آج کا تقاضا کیا ہے، احادیث وہی ہے، آیات وہی ہے، لیکن پڑھنے والوں کی ضرورتیں بدل گئی ہیں، وہی احادیث کو نئی طرز سے تبویب کرتے ہوئے، جس میں عقیدے کا بھی اصلاح ہو، اعمال کے بھی اصلاح ہو، اور انسان کی ضرورت آسانی سے مکمل ہو سکے، اس کی ترتیب میں انہوں نے فرق لایا ہے. اب اس کے اندر دیکھیں، یہ باب انہوں نے قائم کیا ہے جو کسی نے قائم نہیں کیا تھا، حکم الخوارج والمرتدین والمتنقصین النبی
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خوارج مرتدین یعنی خوارج جو ہتھیار مسلح جد و جہد کرتے ہیں حکومتوں کے خلاف، اسلامی حکومتوں کے خلاف ہتھیار اٹھاتے ہیں، وہ خوارج جو ہیں ان سے متعلق بیان، مرتدین جو اسلام سے پھر پلٹ جاتے ہیں ان سے متعلق بیان، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو کم بتانے والے، حضور کی شان میں گستاخی کرنے والے افراد کا بیان. یہ جو خوارج اور گستاخان ہیں ان کے اوپر باضابطہ شیخ الاسلام نے ایک چیپٹر بنایا، ان کا مزاج اور ان کے طریقہ کار کس طرح سے ہوتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کیا سائنز، ان کے کیا نشانیاں بتائے ہیں، اس چیپٹر کے اندر بیان کیے. اس کے بعد بیان آتا ہے عبادات اور مناسک کا، جس میں نماز، روزہ اور فرض نمازیں، نفل نمازیں، روزہ، فرض روزے، نفل روزے، پھر اعتکاف ہے، صدقہ زکوٰۃ ہے، حج عمرہ ہے، مکہ مدینہ کے فضائل ہے، یہ سارا مضمون اس کے اندر آ جاتا ہے. پھر نماز کا مسئلہ، نماز میں آج اختلاف یعنی عام سطح پر اختلاف پایا جاتا ہے، غیر مقلد حضرات یہ کہتے ہیں کہ حنفی طریقہ نماز جو ہے یہ حدیث شریف سے نہیں ہے. شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے اس چیپٹر کے اندر کیفیت الصلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چیپٹر قائم کیا، چوتھا چیپٹر، جس کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کا طریقہ، حنفی علماء جو طریقہ بتاتے ہیں جس پر دیگر حضرات کو اعتراض ہوتا ہے کہ یہ حدیث میں نہیں ہے، شیخ الاسلام نے اس کی احادیث نقل کر دی، اور یہ بہترین طریقہ ہے کسی کو جواب دینے کا اور اپنی بات کو ثابت کرنے کا، کہ جو مضبوط دلائل ہیں وہ سامنے پیش کر دیے جائیں. اب جب حدیث شریف سامنے آ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاتھ ناف کے نیچے باندھنا نہیں ہے، آمین آہستہ کہنا کہیں پر حدیث میں نہیں ہے، اس طرح کی باتیں پھر ختم ہو جاتی ہے. اس کے بعد شیخ الاسلام نے تراویح کا چیپٹر باندھا ہے، تراویح کیسی نماز ہے اور اس کے تعداد رکعات کیا ہے. پھر ایک چھٹا چیپٹر آتا ہے نماز کے بعد دعا کرنا. دعا جو ہے یہ اصل عبادت ہے، عبادت کا مغز ہے دعا، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز کے بعد دعا کرنا بدعت ہے. شیخ الاسلام نے باضابطہ ایک چیپٹر قائم کر دیا ہے فرض نمازوں کے بعد دعا کرنے کا بیان، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام نے کب کب کس طرح سے نمازوں کے بعد دعا کرتے تھے، اس کو انہوں نے بیان کر دیا. پھر اخلاص اور رقائق، یعنی اخلاص اچھی نیت رکھنا اور دل کو نرم کرنے والا بیان، اس کی تفصیلات ہے، وہ کون سے اعمال ہے، وہ کون سے کام ہیں جس کی وجہ سے دل سدھرتا ہے، دل میں نرمی آتی ہے اور کیفیت آتی ہے. آٹھواں باب اس میں قائم کیا انہوں نے، فضل العلم والاعمال الصالحہ، والاعمال الصالحہ، علم حاصل کرنے اور اچھے عمل کرنے کی فضیلت کیا ہے، اس کے اندر یہ بھی بیان کیا ہے. پھر نواں باب، انتہائی اہم باب، آپ دیکھیں کہ ایک عام آدمی کو اپیل کرنے، اس کی جو ضرورت ہے ایک عام آدمی کی، آج کس طرح سے انہوں نے خیال رکھا ہے کہ اس کی نویں باب کے اندر، نویں چیپٹر کے اندر، عظمت الرسالہ و شرف المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں رسالت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام، اس کے اندر شیخ الاسلام نے 11 باب قائم کیے ہیں، ٹوٹل 11 سیکشنز اس کے اندر، 11 فصلیں اس کے اندر قائم کیے ہیں، جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا مقام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مناقب اور فضائل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی علم کی وسعت، علم اتنا تھا، علم اتنا تھا، وہ جانتے تھے، یہ نہیں جانتے تھے، حضور کی علم کی وسعت اور اس کے لمٹس کیا ہے، اور وہ کتنا پھیلا ہوا علم ہے، اس سے متعلق جو احادیث شریفہ ہے جو خود حضور نے فرمائے ہیں اس کو نقل فرما دیا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام سے متعلق قبر میں میت سے سوال کیا جائے گا، اس کے اوپر ایک باب قائم کیے ہیں کہ قبر کے سوالات میں سب سے اہم سوال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و منزلت سے متعلق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قیامت کے دن جو شفاعت ہوگی اس سے متعلق ایک سیکشن، ایک فصل. پھر فصل ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا صلہ کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارکہ سے برکت حاصل کرنے کا چیپٹر، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کا وسیلہ لینے سے متعلق چیپٹر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسا کوئی دوسرا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا کوئی دوسرا نہ ہونے، ساری یونیورس میں، ساری کائنات میں کوئی دوسرا نہ ہونے سے متعلق ایک چیپٹر، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم کو تعظیم کیسی کرنا چاہیے، صحابہ کیسے کیا کرتے تھے اور ہمارے لیے کیا حکم ہے، اس سے متعلق ایک چیپٹر. یہ آج کے دور میں انتہائی ضروری بات تھی کہ اس میں جھگڑے ہو جاتے ہیں، اس میں لڑائیاں ہو جاتے ہیں. شیخ الاسلام نے علم کا راستہ اپنایا اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق یہ 11
فصلیں قائم کر دی ہے ایک چیپٹر کے اندر جس میں صحیح احادیث پڑھ کر بندہ اپنی راہ اور اپنی راستہ طے کر سکتا ہے کہ مجھے اسلام میں کس طرح سے چلنا ہے. اس کے بعد دسواں باب قائم کیے ہیں شیخ الاسلام, دسواں چیپٹر ہے اس کے اندر جامع المناقب. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کی تعریف کی ہے, جن کی شان اور فضیلت بیان کی ہے, ان سے متعلق ہے یہ. اور اس کے اندر ایک تجدیدی کام, جیسے کہ میں بتایا کہ اس میں بہت سارے چینجز ہیں دیگر کتابوں کے مقابل میں, شیخ الاسلام علامہ طاہر القادری صاحب نے اس میں ترتیب جو ہے وہ درود شریف کی ترتیب کا لحاظ رکھا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. تو یہ جو ترتیب ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف, درود و سلام, پھر اہل بیت پر, پھر صحابہ کرام پر. قدیم زمانے کی کتب میں اہل بیت سے متعلق الگ سے چیپٹر نہیں ملتا. جو تاریخ پڑھتے ہیں, اسلام کی تاریخ پڑھتے ہیں, ہسٹری پڑھتے ہیں, وہ بہتر جانتے ہیں کہ خلفائے راشدین کے بعد کے جو زمانے گزرے ہیں تقریباً 3-4-5 صدیاں, اس طرح سے اہل بیت کے خلاف اور اہل بیت کے چاہنے والوں کے خلاف اس طرح سے مظالم ہوتے کہ اہل علم اہل بیت کا نام کھل کر لے نہیں سکتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے نام تک لینا مشکل ہو گیا تھا, اس طرح کے حالات تھے. تو ان صدیوں میں, یعنی اموی اور عباسی دور میں جو کتابیں لکھی گئی ہے, اس کے اندر جب اہل بیت کے فضائل بیان کرنا ہوتا تو عنوان قائم کیا جاتا صحابہ کرام کے نام سے, اور اکابر صحابہ کے نام پہلے لائے جاتے, ان کے فضائل بیان کیے جاتے, پھر بیچ بیچ میں کہیں کہیں امہات المؤمنین, کہیں کہیں مولا علی, کہیں سیدہ فاطمہ, کہیں حسن و حسین علیہم السلام, ان کے فضائل کہیں کہیں بیچ بیچ میں بیان کر دیتے تھے. کیونکہ وہ الگ سے اگر باب قائم کرتے تو پھر ان کے خلاف کاروائی ہوتی, پھر ان کے خلاف سختیاں ہوتے اور بڑے مظالم ہوتے. یہ بڑے, یعنی جو تاریخ اسلام جانتے ہیں, جو اسلامک پولیٹیکل سائنس جو پڑھے ہوئے ہیں, وہ لوگ اس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ کیا مسائل تھے. ہم کو اس میں جانا نہیں ہے, لیکن اہل بیت کے فضائل وہ ضرور نقل کیے ہیں, لیکن حالات کے اعتبار سے درمیان میں چھپا کر بیان کیے, جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت کے نام کو باضابطہ ایز اے کیٹیگری قرآن کریم میں نام کے ساتھ ہائی لائٹ کیا. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, اہل البیت کو باضابطہ ایک بطور کیٹیگری کے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کیا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی الگ سے صحابہ کرام کی عظمت اور فضائل آقا صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیے اور اہل بیت کے الگ سے فضائل بیان کیے, لیکن حالات کے اعتبار سے اس زمانے کے ائمہ نہیں کر سکتے. شیخ الاسلام نے باضابطہ ایک الگ سے فصل قائم کر کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کے فضائل بیان کیے, پھر الگ سے چیپٹر قائم کر کر صحابہ کرام کے فضائل بیان کیے ہیں, سیدنا صدیق ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عمر بن خطاب, سیدنا عثمان غنی, عشرہ مبشرہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, سارے صحابہ کرام کے فضائل بھی بیان کیے, امام مہدی علیہ السلام, پھر ائمہ, علماء, اولیاء, صالحین, ان کے اوپر بھی الگ الگ فصلیں قائم کر کر شیخ الاسلام نے مناقب بیان کیے. گیارہویں فصل اس کے اندر ہے معجزات اور کرامات سے متعلق, اولیاء اللہ اور صالحین کی کرامات. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات کا ایک چیپٹر ہے, اور بزرگان دین, یہ بہت سارے لوگ مانتے نہیں, یہ کہتے ہیں کہ اولیاء سے کرامت آج کے زمانے صادر نہیں ہو سکتی ہے, یہ غلط بات ہے, لیکن کرامتیں ہوتی ہیں, احادیث شریفہ میں اور قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے. شیخ الاسلام نے ایک اس کے ایک سیکشن بنایا اور اس کے اندر اولیاء سے متعلق احادیث شریفہ بیان کیا. ایک خاص باب, بارہواں باب شیخ الاسلام نے اس امت کی فضیلت پر, امت محمدیہ, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے فضیلت اور شرف پر قائم کیا, اور اس کے اندر ایک چیپٹر, ایک باب قائم کیا, اس کے اندر 5 فصلیں بنائی ہیں. اس کے اندر ایک خصوصی باب ہے, باب نمبر 4, فصل فی ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کان لا یخشى علی امتہ ان تشرک بعدہ. یہ خاص باب ہے اس میں جو شیخ الاسلام نے قائم کیا, یہ ضرورت اور حالات کے اعتبار سے, جو نجدیت کی لہر ہے اور نجدیت کی جو شدت ہے, جی, جو بار بار ہر بات پر ڈراتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی, کوئی بندہ زیارت قبر کے لیے بھی چلے جائے تو اسے شرک کہہ دیتے ہیں, کوئی فاتحہ پڑھ دے تو شرک کہہ دیتے ہیں, توسل کر لے تو شرک کہتے ہیں, کوئی متبرک چیز سے برکت حاصل کرے تو شرک کہہ دیتے ہیں. شیخ الاسلام نے ایک باب قائم کر کے یہ بتایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارہا یہ اعلان فرماتے اور
قوت کے ساتھ کہتے کہ مجھے اس بات کا ہرگز ڈر نہیں کہ میری امت شرک میں پڑے گی، مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ میری امت مال کے دوڑ میں، میرے پاس مال زیادہ اور تیرے پاس مال زیادہ، مال کے مسئلے میں، کمپٹیشن میں، فائنانشیل کمپٹیشن میں آ کر اس میں دنیا میں الجھ جائیں گے، اس بات کا خطرہ ہے میری امت میں عموماً شرک نہیں پھیلے گا۔ اور اس پہ متعلق وہ تین احادیث شریفہ جس میں سے دو احادیث متفق علیہ بخاری اور مسلم کی ہے اور ایک حدیث شریفہ مسلم شریف کی، تینوں صحیح السند حدیثوں سے یہ بات کلیئر کر دیے ہیں۔ تیرواں باب قائم کیے ہیں شیخ الاسلام، الاعتصام بالسنہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے تھامنا، جہاں پر عقیدے کی اصلاح پر شیخ الاسلام زور دیتے ہیں وہاں پر بدعات کو چھوڑ کر سنت مصطفی پر کاربند ہونے اور اس پر عمل کرنے اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنانے کے اوپر، اپنانے سے متعلق زور دیتے ہیں۔ اس باب میں تمسک، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے تھامنے کا بیان اور بدعتوں کو ترک کرنے کے چیپٹرز اور سیکشنز اس میں قائم ہیں۔ چودھویں فصل ہے البر والصلہ والحقوق، صلہ رحمی، رشتہ داروں سے کیسے تعلق رکھنا ہے اور عام انسان سے کس طرح سے تعلق رکھنا ہے، فیملی کے ساتھ تعلقات کیسے رکھنا ہے، حسن اخلاق وغیرہ سے متعلق یہ بیان ہے۔ اور پندرہواں چیپٹر ہے الاداب والمعاملہ، لوگ سے معاملات کس طرح سے کریں گے، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، بات چیت، سلام، پرمیشن لینا، اس سے متعلق پندرہواں باب ہے۔ یہ عام آدمی کی صبح و شام کی ضرورت ہے، اس کے اندر بہت ہی آسان زبان میں شیخ الاسلام نے ترجمہ کیا۔ اور اس میں آخری جو باب ہے، لاسٹ چیپٹر جو ہے، وہ الاحادیات والثنائیات والثلاثیات، یہ انتہائی دلچسپ مضمون ہے اہل علم سے متعلق۔ جو لوگ آج، یعنی ایک تصور ہے، یعنی نادانی ہے، کمزوری ہے بعض لوگ کا، یہ سوچتے ہیں کہ بھائی ہم بخاری شریف کو مانتے ہیں، ہم امام اعظم ابو حنیفہ کو نہیں مانتے، امام مالک کو نہیں مانتے، وہ فوراً کہہ دیتے کہ ابھی ابو حنیفہ کی سنیں یا حدیث شریف کی سنیں، اس طرح سے تقابل کرتے ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ابو حنیفہ، حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ابو حنیفہ تو اپنی رائے سے بولتے تھے اور ہم تو حدیث کو فالو کرتے ہیں، امام بخاری کو فالو کرتے ہیں۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، شیخ الاسلام نے یہ چیپٹر قائم کر کے علماء کے اوپر ایک احسان کیا، جس کے اندر انہوں نے یہ بات واضح کر دی ہے، یعنی بالکل علمی ڈھنگ سے، کوئی اعتراض اور کوئی اٹیک اور کوئی افنس کے بغیر شیخ الاسلام نے علمی انداز میں بتا دیا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس احادیث شریفہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا زمانہ نہایت قریب تھا، تو احادیث شریفہ کثرت سے اور چھوٹی چھوٹی چین، یعنی ایک دو واسطوں سے ان کے پاس حدیث شریف پہنچ جاتی، تین واسطوں سے حدیث شریف پہنچ جاتی، جبکہ امام بخاری کے پاس تین واسطے، چار واسطے، پانچ واسطے، چھ چھ واسطوں سے، یعنی چھ چھ آدمی درمیان میں رہیں گے جب حضور تک پہنچیں گے۔ تو کس میں امکان ہے غلطی ہونے کا زیادہ، کدھر زیادہ امکان ہے کہ بندے سے غلطی ہو سکے؟ جتنے لوگ درمیان میں زیادہ ہوں گے اتنا ضعف اور کمزوری آنے کا امکان ہوتا ہے۔ اب دیکھیں اس کے اندر شیخ الاسلام نے امام بخاری کا فخر جو ہے، جس کو بطور فخر انہوں نے بیان کرتا ہے، اور محدثین نے لکھا ہے شروحات کے اندر کہ یہ امام بخاری کے لیے فخریہ اسانید ہے کہ 22 احادیث ایسے ہیں بخاری شریف میں جس میں امام بخاری اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان صرف تین لوگ ہیں، ثلاثیات کہتے ہیں، امام بخاری کی ثلاثیات، یعنی امام بخاری اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان صرف تین لوگ ہیں جو روایت کر رہے ہیں۔ یہ امام بخاری کی فخر والی سندیں ہیں کہ حضور سے میں اتنا قریب سے کنیکٹ ہو رہا ہوں، اتنا قریب سے کنیکٹ ہو رہا ہوں، 22 احادیث ہے۔ اور امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 22 احادیث ثنائیات ہے جو صرف دو واسطوں سے مل رہی ہے۔ آپ دیکھیں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کی قربت، 22 احادیث ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، وہ ہیں جو صرف دو واسطوں سے، امام اعظم ابو حنیفہ کے اوپر دو استاد، پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تابعی، صحابی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم، بس اتنی ہی چین ہے۔ اور امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 16 احادیث شریفہ انہوں نے جو بیان کیا وہ اس طرح سے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان صرف ایک راوی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ 16 احادیث امام اعظم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک واسطے سے ملے ہیں۔ تو کتنا قریب زمانہ اور کتنی قربت
اور کتنی صحت سے احادیث امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس پہنچی ہے. سو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تفقہ, ان کا علم, ان کا تبحر امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ اور بہت زیادہ اونچا ہوگا. علم بھی بہت زیادہ ہوگا اور اس کا لیول, اس کی صحت بھی بہت زیادہ ہوگی. ایک علمی انداز میں شیخ الاسلام نے موازنہ کر کے بتا دیا کہ ان کی کن احادیث پر فخر ہے اور ان کا کن احادیث, امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کا کن احادیث پر فخر ہے. پھر آخر میں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب مصادر التخریج دیتے ہیں. مصادر التخریج یعنی یہ روایات, یہ احادیث کن امہات الکتب, کون سے اصولی کتابوں سے اور ذخائر حدیث شریف سے انہوں نے لیا ہے. 277 بکس سے انہوں نے یہ احادیث کو منتخب کیا ہے. 277, 277 احادیث. یہ اتنی, یعنی اس کے اندر کئی کتابیں ایسی ہیں کہ ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا کہ شیخ الاسلام پر بڑے بڑے باتیں, اعتراضات وغیرہ کرتے ہیں, وہ کتابوں کے نام ان کو سنائے تو ان کو نام تک بھی پتہ نہیں ہوتا ہے. شیخ الاسلام نے آخری میں ان کتابوں کے نام اور وہ کہاں مطبوعہ ہے اس کی تفصیلات عطا فرما دی ہیں. المنہاج السوی من الحدیث النبوی, شیخ الاسلام کی یہ مایہ ناز کتاب اردو زبان میں بھی, حدیث شریف تو عربی ہے, ساتھ میں اردو ترجمہ, ساتھ میں انگریزی میں ترجمہ اور ساتھ میں ہندی زبان میں ترجمہ, تینوں زبانوں میں دنیا بھر میں یہ کتاب اویلیبل ہے. کانٹیکٹس آپ کو اس ویڈیو کے اختتام پہ نظر آ جائیں گے, جو حضرات حاصل کرنا چاہتے ہیں حاصل کر سکتے ہیں. مزید زبانوں میں اس کتاب کا ترجمہ جاری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, مولا رب کریم ہم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث سے کے فیضان سے مالا مال فرمائے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.